رحیم حضرات، آپ تمام کو اطلاع دی جاتی ہے کہ موجودہ وبائی امراض کی وجہ سے حکومت نے تعلیمی اداروں کو اور تمام عوامی اجتماع کے مقامات پر پابندی عائد کی ہے. اسی مناسبت سے جامعہ نظامیہ کے امتحانات اہل خدمات شریعہ یعنی نائب خضات، خطابت، امامت، مؤذنی، ملا اور اس کے ساتھ ساتھ خراط سبا و اشرا اور خراط امام عاصم کوفی رحمۃ اللہ علیہ، یہ تمام امتحانات ماہ جون تک ملتوی کر دیے گئے ہیں. اس کی تاریخ کا متعاقب اعلان کیا جائے گا. آپ تمام حضرات اس اطلاع کو اپنا نوٹ کر لیں اور اس کے مطابق عمل کریں. شکریہ. اللہ اچھا رکھے. خدا حافظ.